السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. شیخ میں مظفر پور سے ہوں, میرا نام احسان اللہ ہے, بہار کا رہنے والا ہوں. شیخ میرا سوال ہے کہ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ اے مولا تجھے تیری خدائی کا واسطہ فلاں کا جو ہے گناہ معاف کر دے, یہ کہنا کیسا ہے؟ جواب جو ہے ایک سال فرمائے. یہ مظفر پور سے ہمارے ایک بھائی صاحب سوال کر رہے ہیں. ان کا پوچھنا یہ ہے کہ اگر اللہ سے دعا کرنی ہو یہ کہتے ہوئے کہ اے اللہ تیری خدائی کا واسطہ فلاں کے گناہ معاف فرما دے تو کیسا ہے؟ تو دیکھیے, اللہ رب العالمین کے اسماء و صفات کا حوالہ دے کے ان کے واسطے سے دعا کرنا, اس میں کوئی عیب کی بات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی کسی بھی صفت, اللہ کے اسماء, اللہ کی صفات کا حوالہ دے کر ان کے وسیلے سے آپ دعا کر سکتے ہیں. لیکن یہ جو خدائی کا لفظ ہے, ان دعاؤں میں اس طرح کے سیاق میں اس کا استعمال نہ کریں تو ہی بہتر ہے, کیونکہ خدا کا لفظ خود آپس میں ایک موضوع بحث بنا ہوا ہے کہ اللہ کو خدا کہیں گے یا نہیں کہیں گے, وہ بھی عام بول چال میں تعارف کے لیے. لیکن جب اللہ تعالیٰ سے آپ دعا کر رہے ہوں, اللہ تعالیٰ کو پکار رہے ہوں, تو اس میں صحیح طریقہ یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے جو اسماء قرآن و حدیث میں وارد ہوئے ہیں, جو اللہ کی صفات قرآن و حدیث سے ثابت ہیں, تو ان صفات کا حوالہ دیں اور ان اسماء کا حوالہ دیں اور ان کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سے دعا طلب کریں, چاہے اپنی مغفرت ہو یا اپنے کسی دوست کے لیے یا کسی بھی حاجت کے لیے, اللہ تعالیٰ سے اس طرح سے دعا کر سکتے ہیں, اس میں حرج کی بات نہیں. لیکن جو الفاظ آپ نے ذکر کی, ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں, آئی پلس ٹی وی کو ضرور ڈونیٹ کریں.